मैं तो ज्यादा तेरे
محنت حملہ کر کے 9 لاکھ لگا لے مار امام فرمائیں 9 لاکھ حملہ کرنا میرے اثر کافی ہے میں بسم اللہ کر رہا ہوں اج مولا لڑنا کری میرے واسطے کیا حکم ہے سیدہ نے میرا لاکھ کا پیغام دے لو حسین لہ گئے ہوندا اکبر مارا گئے ہوندا عباس مارا گئے او پاک نیو عامر پرواز بلند کیتی ہے کہ میں پھر عالم کے عالم کرے سر خاک پاتی اور یہ ماتم کرے نا دے شاپنا دے عامر اگے لیٹ بہو ہو گئے ہیں وقت میری شادی جو خراب کرے لے آدم کھولا دے نا دے ہی کے گل دجا دے تیرا تاج پائی کھڑے تے دھکا ہے پائے آدھا کروا تاج بابا بنا لے ولی رنا میرا پہلا امام ولی ہے ماتم کر کیا دے اسے علی دا پھوٹ کر بلا دے تی بیت لائے گئے ہوں گیا دھیا دیا چادرا کو خطرائے ہائے مرا اللہ دل دل نام میں والے امام دی اکھاں دے سامنے بدلے